नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम। अल्लाह का लाख लाख शुक्र और एहसान है कि रमज़ान मुबारक हमारे बिल्कुल करीब है और 2 दिन का फ़ासला रह गया। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बुध की रात यानी बुध और जुमेरात की दरमियानी रात गालिब इम्कान है कि अल्लाह के बंदे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती मस्जिदों में हाज़िर होंगे और नमाज तरावी के लिए कुरान पाक सुनेंगे, कुरान पाक पढ़ेंगे, रोज़े रखेंगे, रमज़ान पाक की रहमतों बरकतों से मुस्तफ़ीद होंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। अल्लाह पाक हम सब को जितने सुन रहे हैं उन सब को भी खैरियत से रमज़ान पाक तक पहुँचा दे। गुज़श्ता रोज़ जैसा कि मैंने अर्ज़ किया था, पाकिस्तान की तारीख़ का बड़ा स्याह तरीन दिनों में से एक दिन था। लाक़ानूनीयत, कानून नाफिज करने वालों ने जो कुछ तमाशा किया मुल्क के साथ, और फिर जो प्रेस कॉन्फ्रेंसें की वज़ीर कानून, वज़ीर इत्तलात और तारड़ और बारड़ और मेमन और बड़े बड़े चोरों डाकुओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंसें करके कोशिश की अवाम को बेवकूफ़ बनाने की कि ये सब जो कुछ हुआ है उसकी वजह से हुआ है, जो अदालत में पेश होने जा रहा था और जिसको हम 2 महीने से ललकार रहे थे कि अदालतों में पेश नहीं होता। कल हमने सारा दिन उसे रोकने पे सर्फ किया कि किसी तरह ये अदालत में पेश ना हो जाए। ये कैसा अनजाना खौफ है जो इनको रात की नींद में भी ख्वाब बन के आता है कि पता नहीं क्या हो जाएगा, क्या होने वाला है। यानी एक बंदा अदालत में पेश होने जा रहा है, मोटरवे पे जगह जगह रोका गया, जगह जगह नाके लाए गए, पुलिस और एफसी और पता नहीं क्या कुछ। आज खान साहब ने बड़ी तफसील के साथ खुल के बताया और आपने सुन लिया है, और मज़ीद जो रह गए हैं वो सुन लेंगे कि किस तरह ज़मान पार्क से लेके जुडिशल कॉम्प्लेक्स तक अजीब तमाशा था। एक मुल्क को मैदान जंग बनाया हुआ था, और फिर जो कुछ वहाँ हुआ, जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर जो कुछ हुआ, तो वो भी सारी दुनिया ने देखा। लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि पाकिस्तान की फोर्सेस में से बहुत सारे सिपाही अब ऐसे हैं जो ये जान गए हैं कि हमें अपनों पे गोली नहीं चलानी। अल्हम्दुलिल्लाह उनको जज़ाए खैर अता फरमाए। काश बड़े अफसरों को भी ये बात समझ आ जाए कि ये जो बाहर रोड पे मुतालबा कर रहे हैं, कोई इंसाफ मांग रहे हैं, कोई जुल्म के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, ये भी अपने हैं, ये पाकिस्तान के बच्चे हैं, ये पाकिस्तान के मुहाफ़िज़ हैं, ये पाकिस्तान के बासी हैं। इन्होंने यहाँ ही रहना है, इन्होंने मुल्क छोड़ के भागना नहीं। जिन्होंने मुल्क छोड़ के भागना है, जिनके मकानात, जिनकी दौलत, जिनकी प्रॉपर्टियाँ, जिनका सारा कुछ बाहर है, एक टिकट लेंगे रात को जिस दिन देखेंगे मामलात बिगड़ रहे हैं, और अगले दिन पता चलेगा लंदन पहुंच गए हैं और लंदन पहुंच गई हैं। एक ख़बर ही आपने और मैंने पढ़नी है ना, हम क्या कर सकते हैं। आप तो आज तक जिस किनारे लगाते रहे हैं, शेर एक बारी फिर उसको नहीं वापस ला सके, आप किनारे भी नहीं ला सके। जो लोग उससे मोहब्बत करते थे उनकी मोहब्बत भी नहीं ला सकी। जो जा जा के उसको मिल के आके कौम से वादे करते थे, याद सादिक, जावेद लतीफ़ और कई सारे, और उसकी साहबजादी आ रहा आज कल परसों, और उसने उनमें से भी किसी की परवाह नहीं है उसे। इसलिए कि जब ये दौड़ते हैं तो ये फिर वापस आने से पहले भी अपने ही मफाद देखते हैं, और इनको ऐसे आलाकार मिल जाते हैं जो इनके लिए इस्तेमाल होते हैं। काश वो पाकिस्तान के लिए इस्तेमाल हों। बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठे हुए लोग, मुक़्तदर लोग जिनके हाथ में ताकत है, अगर वो पाकिस्तान के लिए इस्तेमाल होते, वो पाकिस्तान को सर्व करते। जिस मुल्क ने उनको इज़्ज़तें दी, जिस मुल्क ने उनको बड़ी बड़ी कुर्सियाँ दी, शोहरत दी, सब कुछ दिया, उस मुल्क के लिए सर्व करते ना, तो अल्लाह की इज़्ज़त की कसम, मैं मस्जिद में बैठा हुआ हूँ, मुल्क इस वक्त तक चोरों से पाक हो जाता। कोई डाकू, कोई लुटेरा, कोई चोर इस मुल्क में सियासत करने के अहल भी ना रहता। लेकिन चूँकि उनको सहूलतकार यहाँ मिल जाते, हर आने वाले के अपने अपने मफादात हैं, वो सोचता है
کہ میرے مفاد جو ہیں انہی لوگوں سے پورے ہو سکتے ہیں جو خود چور ہوں، اس لیے ان کو سہولت کاری کی جاتی اور دوبارہ وہ پاکستان پہ آ کے حکمران بن جاتے۔ تو کل میں عرض کر رہا تھا کہ جو کچھ دیکھا قوم نے، آج وہ سارا کچھ عمران خان کی زبانی سن لیا۔ عمران خان کیا کر رہا ہے اس وقت؟ اس وقت میری سیاست اپنی جگہ، میں جمعیت علماء پاکستان ہوں، اور کچھ میرے بہت سارے سننے والے لبیک کے ہیں، اور کچھ دیگر دینی جماعتوں کے ہیں، اور ان سے عرض کر رہا ہوں اس وقت عمران خان میری اور آپ کی اور قوم کی جنگ لڑ رہا ہے۔ ہزار غلطیاں ہوں گی اس میں بھی، میں تو نہیں لڑ رہا اس وقت، باہر نکل کے ظلم کے خلاف میں نہیں لڑ رہا، آپ بھی نہیں لڑ رہے۔ غصہ نہ کیا کریں، صرف یہ سوچا کریں لڑ کون رہا ہے، اور اگر وہ کامیاب ہو گیا تو فائدہ آپ کو ہوگا۔ اگر ملک میں رول آف لا ہو گیا، ملک میں قانون کی حکمرانی ہو گئی، ملک میں الیکشن صاف اور شفاف ہو گئے، تو میرے لبیک کے بھائی ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچیں کہ فائدہ کس کا ہوگا؟ آپ کو تو 10,000 ووٹ آپ نے لیا، سیٹ جیتی ہوئی بھی انہوں نے نہیں لینے دی، بولنے بھی نہیں دیا، باہر بھی نہیں نکلنے دیا۔ یہ ظلم کا نظام ہے، اور جن ظالموں کو وہ لانا چاہتے ہیں ان کو وہ اکٹھا کر رہے ہیں پھر، اور 3 گروپوں کو، اور یہ گروپ وہ ہیں جن کی ویڈیو ساری ابھی ریکارڈ میں موجود ہیں۔ یہ ایک دوسرے کو راہ کا ایجنٹ کہتے تھے، ایک دوسرے کو قاتل کہتے ہیں، ایک دوسرے کو بتہ خور کہتے ہیں، اور ان سب کو گورنر کامران ٹیسوری کے ذریعے اکٹھا کس نے کروایا ہے؟ انہوں نے کروایا ہے جو آپ کو اور مجھے الیکشن بھی نہیں لڑنے دینا چاہتے، مجھے اور آپ کو آپ کا اور میرا حق بھی نہیں دینا چاہتے۔ الیکشن ہم بھی بڑی دیر سے لڑ رہے ہیں، رزلٹ کا ہمیں پتہ ہے کیا ہوگا، آج بھی اگر لڑیں گے تو ہمیں پتہ ہے رزلٹ کا کیا ہوگا۔ اگر کوئی شخص اس نظام کے خلاف جد و جہد کرتا ہے اور اس ملک میں صاف اور شفاف نظام آ جاتا ہے، الیکشن ہی ٹھیک ہو جاتے ہیں، صرف میں کہتا ہوں الیکشن ہی ٹھیک ہو جائیں تو نتیجہ یہ نکلے گا کہ قیادت بھی دیانتدار آ جائے گی، جینمن قیادت آ جائے گی، اس پہ کوئی داغ اور دھبا نہیں ہوگا کہ یہ سلیکٹڈ ہے، یہ الیکٹڈ ہے، یا یہ لایا گیا ہے، یا یہ بٹھایا گیا ہے۔ اس لیے اس وقت ضرورت یہ ہے کہ پاکستانی قوم، ایک بندہ چیخ رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ میری جان کو خطرہ ہے، پہلے اسے مارنے کی کوشش کی گئی، گولیاں ماری گئیں، اور پھر پرچہ درج نہیں ہونے دیا گیا۔ یار اس سے بڑا ظلم اور کیا ہوگا؟ پھر وزیر قانون کس منہ سے آ کے وزیر داخلہ پریس کانفرنس کرتا ہے؟ ان کو تو ویسے میڈیا کے سامنے آتے ہوئے شرم آنی چاہیے۔ 3-4 بے شرم عورتیں بٹھائی ہوئی ہیں، ان کو بٹھا دیتے ہیں میڈیا پہ، وہ بکواس کرتی ہیں، لوگ سن کے گالیاں دیتے ہیں، لوگ سن کے لعنت بھیج رہے ہوتے ہیں، ان کو عوام کے سامنے آتے ہوئے شرم آنی چاہیے۔ ایک سابق وزیر اعظم پہ گولیاں چلی، پوری دنیا نے دیکھی، پرچہ درج نہیں ہونے دیا۔ یہ انصاف کا حال ہے، اور وہ آ کے صفائیاں دے رہے ہیں۔ وہ جی عدالت نے بلایا، ہم نے تو بلایا نہیں، تو یہ 94 96 97 پرچے جو ہیں یہ تمہارے ابے نے کیے ہوئے ہیں۔ یہ کس نے کیے ہوئے ہیں؟ یہ پرچے کون کرتا ہے؟ عدالتیں کرتی ہیں۔ ایف آئی آر، جعلی ایف آئی آریں عدالتیں کاٹتی ہیں۔ جرم تم کرو، الزام اسٹیبلشمنٹ پہ دو، جرم تم کرو، الزام عدلیہ پہ دو، اداروں کو بدنام کرو۔ میں تو اداروں پہ بھی حیران ہوں، کاش کوئی ان کو پکڑتا گریبان سے، ان کو پکڑ کے کٹہرے میں لاتا۔ یہ سارا کچھ ظلم جو ہو رہا ہے یہ کر خود رہے ہیں اور ڈال کسی اور پہ رہے۔ یہ نفرت کی دیوار کھڑی کر رہے ہیں عوام اور اداروں کے درمیان، عدالتوں کو متنازع بنا رہے ہیں، جرنیلوں کو متنازع بنا رہے ہیں، کر یہ سارا کچھ خود رہے ہیں۔ اور یہ ایسے بے ایمان ہیں جس دن ان کو پتہ لگ گیا کہ چھٹی ہونے لگی، یہ بھاگ جائیں گے ملک سے۔ ان کی ہسٹری ہے پوری، آپ دیکھ لیں، 10 سال 20 سال کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں۔ تو اس لیے میں آپ سب سے بڑی مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ ظلم کے نظام کے خلاف آپ اپنے پلیٹ فارم پہ رہیں۔ میں تو آپ کو نہیں کہتا کہ آپ اس کے پلیٹ فارم پہ، میرے پلیٹ فارم پہ آ جائیں، اپنے پلیٹ فارم پہ رہیں، لیکن ظلم کے خلاف آواز بلند کریں، اور اگر کوئی کر رہا ہے تو اس کی آواز میں آواز ملائیں، تاکہ ایک ہی دفعہ پاکستان کی اس جعلی، فراڈ،
دھوکہ نظام سے جان چھوٹ جائے۔ اللہ پاک رمضان پاک کی برکت سے اس ملک کی حفاظت فرمائے۔